خروج 18واں باب اور جو کچھ خداوند نے موسیٰ اور اپنی قوم اسرائیل کے لیے کیا اور جس طرح سے خداوند نے اسرائیل کو مصر سے نکالا سب موسیٰ کے خسر یترو نے جو مدیان کا کاہن تھا سنا اور موسیٰ کے خسر یترو نے موسیٰ کی بیوی سفورہ کو جو میکے بھیج دی گئی تھی اور اس کے دونوں بیٹوں کو ساتھ لیا ان میں سے ایک کا نام موسیٰ نے یہ کہہ کر جیرسوم رکھا تھا کہ میں پردیس میں مسافر ہوں اور دوسرے کا نام یہ کہہ کر الیزر رکھا تھا کہ میرے باپ کا خدا میرا مددگار ہوا اور اس نے مجھے فرعون کی تلوار سے بچایا اور موسیٰ کا خسر یترو اس کے بیٹوں اور بیوی کو لے کر موسیٰ کے پاس اس بیابان میں آیا جہاں خدا کے پہاڑ کے پاس اس کا ڈیرا لگا تھا اور موسیٰ سے کہا کہ میں تیرا خسر یترو تیری بیوی کو اور اس کے ساتھ اس کے دونوں بیٹوں کو لے کر تیرے پاس آیا ہوں تب موسیٰ اپنے خسر سے ملنے کو باہر نکلا اور کورنش بجا لا کر اس کو چوما اور وہ ایک دوسرے کی خیر و عافیت پوچھتے ہوئے خیمہ میں آئے اور موسیٰ نے اپنے خسر کو بتایا کہ خداوند نے اسرائیل کی خاطر فرعون کے ساتھ کیا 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 اور ان لوگوں پر راستہ میں کیا کیا مصیبتیں پڑیں اور خداوند ان کو کس کس طرح بچاتا آیا اور یترو ان سب احسانوں کے سبب سے جو خداوند نے اسرائیل پر کیے تھے کہ ان کو مصریوں کے ہاتھ سے نجات بخشی باغ باغ ہوا اور یترو نے کہا خداوند مبارک ہو جس نے تم کو مصریوں کے ہاتھ اور فرعون کے ہاتھ سے نجات بخشی اور جس نے اس قوم کو مصریوں کے پنجہ سے چھڑایا اب میں جان گیا کہ خداوند سب معبودوں سے بڑا ہے کیونکہ وہ ان کاموں میں جو انہوں نے غرور سے کیے ان پر غالب ہوا اور موسیٰ کے خسر یترو نے خدا کے لیے سوختنی قربانی اور ذبیحے چڑھائے اور ہارون اور اسرائیل کے سب بزرگ موسیٰ کے خسر کے ساتھ خدا کے حضور کھانا کھانے آئے اور دوسرے دن موسیٰ لوگوں کی عدالت کرنے بیٹھا اور لوگ موسیٰ کے آس پاس صبح سے شام تک کھڑے رہے اور جب موسیٰ کے خسر نے سب کچھ جو وہ لوگوں کے لیے کرتا تھا دیکھ لیا تو اس سے کہا یہ کیا کام ہے جو تو لوگوں کے لیے کرتا ہے تو کیوں آپ اکیلا بیٹھتا ہے اور سب لوگ صبح سے شام تک تیرے آس پاس کھڑے رہتے ہیں موسیٰ نے اپنے خسر سے کہا اس کا سبب یہ ہے کہ سب لوگ میرے پاس خدا سے دریافت کرنے کے لیے آتے ہیں جب ان میں کچھ جھگڑا ہوتا ہے تو وہ میرے پاس آتے ہیں اور میں ان کے درمیان انصاف کرتا اور خدا کے احکام اور شریعت ان کو بتاتا ہوں تب موسیٰ کے خسر نے اس سے کہا کہ تو اچھا کام نہیں کرتا اس سے تو کیا بلکہ یہ لوگ بھی جو تیرے ساتھ قطعی گھل جائیں گے کیونکہ یہ کام تیرے لیے بہت بھاری ہے تو اکیلا اسے نہیں کر سکتا سو اب تو میری بات سن میں تجھے صلاح دیتا ہوں اور خدا تیرے ساتھ رہے تو ان لوگوں کے لیے خدا کے سامنے جایا کر اور ان کے سب معاملے خدا کے پاس پہنچا دیا کر اور تو رسوم اور شریعت کی باتیں ان کو سکھایا کر اور جس راستہ ان کو چلنا اور جو کام ان کو کرنا ہو وہ ان کو بتایا کر اور تو ان لوگوں میں سے ایسے لائق اشخاص چن لے جو خدا ترس
اور سچے اور رشوت کے دشمن ہوں، اور ان کو ہزار ہزار اور سو سو اور پچاس پچاس اور دس دس آدمیوں پر حاکم بنا دے، کہ وہ ہر وقت لوگوں کا انصاف کیا کریں، اور ایسا ہو کہ بڑے بڑے مقدمے تو وہ تیرے پاس لائیں، اور چھوٹی چھوٹی باتوں کا فیصلہ خود ہی کر دیا کریں۔ یوں تیرا بوجھ ہلکا ہو جائے گا، اور وہ بھی اس کے اٹھانے میں تیرے شریک ہوں گے۔ اگر تو یہ کام کرے اور خدا بھی تجھے ایسا ہی حکم دے، تو تو سب کچھ جھیل سکے گا، اور یہ لوگ بھی اپنی جگہ اطمینان سے جیئیں گے۔ اور موسیٰ نے اپنے خسر کی بات مان کر جیسا اس نے بتایا تھا ویسا ہی کیا، چنانچہ موسیٰ نے سب اسرائیلیوں میں سے لائق اشخاص چنے، اور ان کو ہزار ہزار اور سو سو اور پچاس پچاس اور دس دس آدمیوں کے اوپر حاکم مقرر کیا۔ سو یہی ہر وقت لوگوں کا انصاف کرنے لگے۔ مشکل مقدمات تو وہ موسیٰ کے پاس لے آتے تھے، پر چھوٹی چھوٹی باتوں کا فیصلہ خود ہی کر لیتے تھے۔ پھر موسیٰ نے اپنے خسر کو رخصت کیا، اور وہ اپنے وطن کو روانہ ہو گیا۔